ਕਾਲਾ ਗਾਂ ਕਲੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਨਾਬ ਆਮਿਰ ਛਾਟਲਾ ਵਾਰਿਸ ਗਿਆ ਚੱਕਵਾਲ ਦੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਖਿਲਾੜੀ ਅੱਲਾ ਅਲੀ ਨਾਸਿਰ ਜੀ ਆਗਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਇੰਜਾਮ ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਆਏ ਹਾਂ ਸ਼ਾਬਾ ਛੱਡ ਲਿਆ ਲਿਆ ਸ਼ਾਬਾ ਚੱਲ ਬੱਚੇ ماشاءاللہ جناب چکوال دی طرفو جناب وارد گئے بہترین کھلاڑی اللہ بھی ناصر ہے نبی صاحب انج رہے جی ماشاءاللہ جناب وارد گیا جناب مانا صاحب جی تالا گنگ دی طرفو وارد گیا مانا صاحب جی آئے ہاں ویری گڈ جناب سدآباد چکوال والے سدآباد جی وارد گئے جناب چکوال کی طرف سکندر جٹ جی وارد گئے جناب رانا سکندر پنڈ وال ضلع چکوال کی طرف بہترین جناب کھلاڑی اگو جافی جناب ہے لگیا بڈا سجاد بڈا لگ گیا جی ہائے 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 جی جگ لگ گیا جی ماشاءاللہ جناب سجاد بڈا صاحب زندہ باد جی زندہ باد مہربانی جناب شیخ دانی صاحب فخری جھٹلا اگر میری آواز سن دیو گے سنے جانی صاحب نے آؤ جی وارد گئے جناب تلگان کی طرف مولی تیر جی وارد گئے جناب مولی تیر زندہ باد جی جی تلگان جناب کی طرف مولی تیر وارد گیا اگو جافی چکوال کے بہترین کھلاڑی ماشاءاللہ جناب زندہ باد جی جی ضلع چکوال کی طرف مارد گیا جناب نوید اللہ اگو جافی جناب تلگنگ کے بہترین کھلاڑی جی بعد مقابلے بھی سی وہ جی شاباش شاباش اور ویری گڈ جناب چکوال والے زندہ باد وارد گیا جناب راجا سہیل جی راجا سہیل اخوان تالا گان کلب کی طرف وارد گئے اگو جافی چکوال کے بہترین کھلاڑی جی شاباش راجا صاحب شاباش جی لگ گیا جناب مہربان شابا راجا شابا آئے ہائے آئے ہائے جی ایک بار مہربان کے نام زوردار تالی ہونی چاہیے جی ماشاء اللہ جناب سے دبا جی مہربانی جناب شیخ دانی صاحب شیخ صاحب عرض کیتی ماں ہوے شوق جے سنگت سنگتا دا سنگ توڑ دے بھاونے پوندے سدا سکھ دے لبدے سنگتا جو کدی دکھ وی چاونے پوندے اودے بھار پھڑے رے سنگتا دے بھار پچاونے پوندے اٹھا لیا نال جے لائیے یاری مجھے اچھے رکھاونے پوندے جی پوری ٹیم نو جناب خوش آمدید آخریا بہت مہربانی جی چلو سازی شروع کرو چلو رائے صاحب کون ہی ایڈی سپیڈ دی لوڑ جی وارد گیا جناب رانا سکندر چکوال دی طرفو اگو جافی جناب ماشاءاللہ جناب تلگان کلب دے بہترین کھلاڑی جی مہربانی جناب راجا بابو صاحب بڑی مہربانی آئے ہائے شاباش شاباش
جی ماشاءاللہ جناب تشریف لے رہے ہیں مہمان موزے حاجی احمد خان جنرل کونسلر ساقی منیر صاحب امیر سلطان ویس چیئرمین مالک عمران صاحب بڑی مہربانی جی جناب پانی بائی پاس جناب روپی تھانگ رہی خوش حقیقت صاحب بہت مہربانی جی آئے ہاں شاباش شاباش مہربانی جناب شیخ دانی جاگلا ملک حامد ہار وسیم دبئی جناب کی طرف آئے مہمان موزے مہمان کی آمد سے خوش ہو کے مملک 1000 کا انعام بہت مہربانی جی جی بڑی مہربانی تمام موزس مہمان دیتی تھانگ رہی ہے خوش شبدیل اقسام زندہ باد جی شاباش مارا صاحب زندہ باد زندہ باد جی ہاں مہربانی جناب 57 گروپ جی تلا گار گار وارد گیا جناب رانا سکندر جی ہائے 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 شاباش رانا شاباش جی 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 ماشاءاللہ جناب زندہ باد جی ظہیر پٹھان شاباش شاباش ہائے ہائے جیک لگ گئے جی ایک بار زوردار تالی ہونی چاہیے جی جی ماشاء اللہ جناب سے دبا دی جی وارد گئے جناب تفرید شاہ سے ماشاء اللہ جناب سے دبا شاباش سید صاحب شاباش شاباش شکلین شاباش چیک لگ گئے جی ویری گڈ جناب میرا چیک مار والے سد آباد جی جی وارد گئے جناب چکوال کی طرف نوین جی اگو جناب جافی کا لگا لگا جناب کے بہترین کھلاڑی علامہ ناصر زندہ باد جی ہائے ہائے لگیا نبی لگیا جی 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 ہیں نا شاباش شاباش ہاں ہتھا مینو لا اچھا ایک باری جناب نبی کے نام سے زوردار تالی ہونی چاہیے جی شاباش نبی صاحب شاباش جی وارد گئے جناب مولوی صاحب 57 گروپ جی شاباش زندہ باد جی ویری گڈ جناب مولوی طاہر صاحب زندہ باد زندہ باد ہاں اس